السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آپ کا استقبال ہے ہمارے پروگرام پانچ منٹ کے مدرسے میں۔ ہمارا پہلا موضوع ہے قرآن۔ اللہ تعالی نے فرمایا، مثل الجنة التي وعد المتقون فيها انہار من غیر آس وانہار من لبن لم يتغیر طعمه وانہار من خمر لذة للشاربین وانہار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع امعاءهم۔ یہ آیتیں جس میں اللہ رب العالمین نے جنت میں ملنے والی نعمتوں کا ذکر کیا، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس جنت کی صفت جس کا پرہیزگاروں سے وعدہ کیا گیا ہے یہ ہے کہ اس میں پانی کی نہریں ہیں جو بدبو کرنے والی نہیں ہیں۔ آسن عربی میں معنی ہوتا ہے متغیر ہو جانا، بدل جانا، تبدیل ہو جانا۔ ایک پانی جب کسی جگہ پر جمع ہو جاتا ہے، وہ پڑا رہتا ہے کئی دنوں تک، تو اس کا رنگ بدل جاتا ہے، اس کی بو اور ذائقہ تبدیل ہو جاتا ہے، جس سے وہ مضر صحت ہوتا ہے، یعنی صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے جنت کا جو پانی ہے اس کی یہ خوبی ہوگی کہ وہ تغیر نہیں ہوگا، وہ تبدیل نہیں ہوگا، اس کا نہ رنگ بدلے گا، نہ بو بدلے گی، نہ ذائقہ بدلے گا، اس میں بدبو نہیں آئے گی، اور اس کا مزہ بھی نہیں بدلے گا، بلکہ وہ صحت افزا ہوگا، صحت کو تندرست کرنے والا، چست کرنے والا ہوگا۔ دنیا کا پانی خراب ہو جاتا ہے نا، اسی لیے شریعت نے کہا ہے کہ پانی اس وقت تک پاک ہے جب تک کہ اس کا رنگ بو مزہ نہ تبدیل ہوا ہو۔ لیکن جنت کے پانی کی یہ خاصیت ہوگی کہ اس کا رنگ، اس کا بو، اس کا مزہ نہیں بدلے گا۔ اسی آیت میں اللہ تعالیٰ نے اور بھی نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے، وہ انشاءاللہ ہم روز ایک نعمت کے تعلق سے دیکھیں گے انشاءاللہ، اور ہر درس میں ہم لوگ جو جنت کی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے کچھ درسوں میں انشاءاللہ ان نعمتوں کا تذکرہ کریں گے۔ ناظرین، چلتے ہیں آج کے ہمارے دوسرے موضوع کی طرف۔ ہمارا دوسرا موضوع ہے سنت۔ سنت میں پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے بات کی تھی فطرت، یعنی سنن فطرہ کی، یعنی وہ سنت جو فطری سنتیں ہیں۔ اس میں سے ہم نے سب سے پہلا دیکھا تھا الاستحداد، یعنی زیر ناف کے بال کاٹنا۔ آج دوسری سنت ہم دیکھیں گے الختان، ختنہ کروانا۔ یہ کام بھی مردوں اور عورتوں کے لیے مشترک ہے۔ ہمارے یہاں معاشرے میں بچیوں کے ختنے کا تقریباً بالکل غیر معروف چیز ہے، بچیوں کا ختنہ کروانا، جبکہ مرد عورت یہ تمام کے لیے ہے عرب معاشرے میں، لیکن آج بھی یہ چیز موجود ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے بھی یہ چیز موجود تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فطرت کی سنتوں میں شامل کیا ہے اور اس کو اسی میں برقرار رکھا ہے، اور آج تک عرب معاشرے میں اس پر عمل کیا جاتا ہے۔ اس کی تفصیل میں ایک حدیث میں صرف اس تعلق سے آپ کے سامنے رکھوں گا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام عطیہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا، جب تم ختنہ کرو تو جلد تھوڑی سی چھیل دو، کاٹو نہیں بالکل۔ ایسا کرنا یعنی چمڑی کو چھیلنا چہرے کے لیے رونق اور خاوند کے لیے لطف کا سبب ہے۔ لہذا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ختنہ کروانا ایک سنت ہے جو کروا لینا چاہیے، بچوں کی کرنے چاہیے، تاکہ یہ چہرے کے لیے رونق بھی ہے اور بہت سارے فوائد اس کے ہیں، گندگیوں سے، غلاظت سے یہ محفوظ رہنے کا ایک ذریعہ ہے، اور یہ مرد عورت تمام لوگوں کو شامل ہے۔ عام طور سے ہمارے یہاں جو لوگ بعد میں اسلام قبول کرتے ہیں ان کے لیے تھوڑا مسئلہ ہو جاتا ہے، لیکن یاد رکھیے بچپن میں ہو جیسے بھی ہو، یہ ختنہ کروانا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، لہذا اس پر عمل کرنا چاہیے۔ ناظرین، چلتے ہیں ہمارے آج کے تیسرے موضوع کی طرف۔ ہمارا آج کا تیسرا موضوع ہے طب نبوی۔ طب نبوی میں آج میں بات کروں گا آب زمزم کے پانی کے تعلق سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمین پر بہترین پانی آب زمزم ہے، اور اس میں بھوکوں کی خوراک اور بیمار کی شفا ہے۔ یقیناً آب زمزم یہ شفا کا باعث ہے، ہمیں اسے پینا چاہیے، اسے پینے کی عادت بنانا چاہیے، یا جسم میں کہیں پر اگر تکلیف ہو اور کوئی لگانا چاہے تو لگا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر کسی کی آنکھ میں پرابلم ہے تو وہ آنکھ میں ڈال سکتا ہے،
कहीं पर जिस्म में दर्द है उस पर लगाना चाहता है, जख्म पर लगाना चाहता है, बिल्कुल लगा सकता है। यह हर एतबार से हमारे लिए फ़ायदेमंद है, लिहाजा मुझे और आपको चाहिए कि हम जब भी कभी ये मिले पानी तो इसका सही इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आगे भी इसके ताल्लुक से कुछ बातें आएंगी, लेकिन आज के लिए इतना समझिए कि ये आबे जमजम हमारे लिए शिफा का एक जरिया है, तो इसकी आदत बनाइए। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला मुझे और आपको सुनी हुई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दीन की बात आम करने में आई प्लस टीवी की मदद करें। पेटीएम या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफर करें। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।